हालेलुया, खुदावंद का शुक्र हो, यीशु नाम की तारीफ हो। सारा जलाल यीशु के नाम को देते हैं और कलाम के लिए ख़ास तौर पर, क्योंकि वर्ड ऑफ गॉड इज़ आवर लाइट, हमारे लिए जो है रोशनी है। और हमारी ज़िंदगी में अगर सबसे कीमती चीज़ कोई है तो वो खुदा का कलाम है, ठीक है। ये खुदा का कलाम है। दिस इज़ द मोस्ट प्राइज्ड पोजेशन वी हैव। ये सबसे ज़्यादा कीमती चीज़ है हमारी ज़िंदगी में। अगर ये ना हो तो फिर हमारी ज़िंदगी बिल्कुल ख़त्म है, कोई उसके अंदर मीनिंग ही नहीं है। क्योंकि बाइबल में लिखा है कि जहाँ पर रोया नहीं वहाँ पर लोग जो है वो बेकैद हैं, वो बिल्कुल जो है वो भटकने वाले लोग बन जाते हैं। हमारे अगर कलाम ना हो तो लिखा है कि जैसे कलाम में हम गीत भी ज़बूर भी गाते हैं कि ना हो घोड़ियाँ खचरा मां, तो हम जो है वो जानवरों की तरह अगर हो जाएं अगर हमारे पास कलाम ना हो। लेकिन खुदा का जो कलाम है वो हमारी ज़िंदगी को चलाता है, हमारी ज़िंदगी में गाइडेंस पैदा करता है, हमें बताता है कि हमें क्या करना है। और ख़ास तौर पर ये बात जो है खुदा के कलाम की जो सबसे खूबसूरत बात है कि इट इज़ स्टिल रेलिवेंट टुडे। ये जो कलाम है ये आज भी रेलिवेंट है, ठीक है, ये आज भी रेलिवेंट है। ये नहीं है, इट्स नॉट अ हिस्ट्री बुक, जैसे बहुत से लोग समझते हैं कि बस हिस्ट्री की ये बुक है, बस पढ़ ली, इसमें अच्छी अच्छी बातें लिखी। इट्स नॉट लाइक दैट। अच्छी बातें भी हैं, हिस्ट्री की बातें भी हैं। इट वॉज रेलिवेंट इन द पास्ट एंड इट इज़ स्टिल रेलिवेंट टुडे एंड इट विल बी रेलिवेंट इन फ्यूचर, ठीक है। इसमें ना सिर्फ आने वाली चीज़ें हैं बल्कि हमेशा की ज़िंदगी की बातें हैं। हमें ये बताया गया है कि आगे हमारे लिए क्या है। हाउ अमेजिंग इज़ दैट कि पूरी दुनिया जो है वो पैसे खर्च करती है, लाखों रुपए देते हैं लोग और जाते हैं ज्योतिषियों के पास, जो लोग हाथ देखते हैं, फॉर्चून टेलर्स के पास जाते हैं। दे आस्क देम कि हमें बताओ कि हमारे लिए क्या फ्यूचर कैसा होगा हमारा। लेकिन खुदा का कलाम जो है हमें बताता है कि हमारा फ्यूचर कैसा होगा। जो ईमानदार हैं उनका फ्यूचर कैसा होगा, जो खुदा के लोग हैं उनका फ्यूचर कैसा होगा। और हमारा फ्यूचर जो है वो क्या है, हमेशा की ज़िंदगी, खुदा की बादशाही है। हमेशा के लिए खुदा के घर में बैठना जो है ये हमारा फ्यूचर है। लेकिन उस फ्यूचर को अचीव करने के लिए विल गो थ्रू लॉट ऑफ थिंग्स इन द प्रेजेंट, जो कि हम इस ज़िंदगी में, इस ज़मीन पर हम आजकल के जो दिन हैं उनमें से गुजर रहे हैं। तो हमें ये बहुत कुछ में से गुजरना पड़ेगा। वही चीज़ें हम देखने के लिए वी आर स्टडिंग द बुक ऑफ ज़करिया, जो कि हम लास्ट 2 वीक्स में हमने फर्स्ट चैप्टर को फिनिश किया एंड टुडे वी विल फिनिश द सेकंड चैप्टर। मेरे साथ देखें ज़करिया चैप्टर 2 वर्स 1। ज़करिया की किताब उसका दूसरा बाब और उसकी पहली है। मैं उर्दू में पढ़ूंगा, अगर आपके पास इंग्लिश में या किसी और लैंग्वेज में बाइबल है यू कैन कैरी ऑन विद दैट। लिखा है कि फिर मैंने आंख उठाकर निगाह की और क्या देखता हूँ कि एक शख्स जरेब यानी गज नापने वाला एक पैमाना जो है, लकड़ी जो है नापने वाला एक जो बार होती है वो हाथ में लिए खड़ा है। और मैंने पूछा कि तू कहाँ जाता है। उसने जवाब दिया कि मैं यरूशलेम की पैमाइश करने को जाता हूँ, यरूशलेम को नापने के लिए जाता हूँ ताकि देखूँ कि उसकी चौड़ाई और लंबाई कितनी है। और देखो वो फरिश्ता जो मुझसे गुफ्तगू करता था रवाना हुआ और दूसरा फरिश्ता उसके पास आया और उससे कहा कि दौड़ और उस जवान से कह कि यरूशलेम इंसान और हैवान की कसरत के बायस बेफसील यानी बगैर दीवारों की बस्तियों की मानद आबाद होगा, क्योंकि खुदावंद फरमाता है कि मैं उसके लिए चारों तरफ आतशी दीवार होऊंगा और उसके अंदर उसकी शौकत होऊंगा। अब ये जो है ये इसमें काफ़ी मुश्किल उर्दू के अल्फाज हैं, लेकिन मैं इसको ट्रांसलेट करने की कोशिश करूँगा। खुदावंद ने कहा है कि यरूशलेम जो है वो अब नापने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि उसकी कोई जो किला नहीं होगा, उसके गिर्द कोई दीवार नहीं होगी। और क्या होगा कि खुदावंद उसके गिर्द दीवार होगा। खुदा जो है हमारा लॉर्ड गॉड ऑलमाइटी जो है वो उसके गिर्द फायरी दीवार की मानद होगा, ऐसी दीवार जो कि आग से बनी हुई है और उसके अंदर खुदावंद जो है वो खड़ा होगा। अब ये जो नापने की ज़रूरत क्यों पेश आई यहाँ पर यरूशलेम की, क्योंकि बाइबल मुक़द्दस जो है वो यरूशलेम के बारे में 2-3 चीज़ें बताती है। जैसे मैंने लास्ट टाइम भी बताया था कि फर्स्ट चैप्टर जो है ज़करिया का दैट इज़ अबाउट यरूशलेम ऑल टुगेदर, ठीक है। इसमें जो है वो यरूशलेम के बारे में बताया गया है कि यरूशलेम की क्या अहमियत है, यरूशलेम क्यों क्रूशियल है। और आखिरी ज़माना में अगर हमने देखना है, हमें इंग्लैंड को नहीं देखना, हमें अमेरिका को नहीं देखना, हमने जो है वो किसी और कंट्री को नहीं देखना। अगर आप चाहते हैं कि आपको पता लगे कि खुदावंद का इंटरेस्ट क्या है और खुदावंद की प्रोफेसी क्या है, ऑलवेज कीप एन आई ऑन यरूशलेम, ठीक है। हर वक्त यरूशलेम को ज़रूर देखें, क्योंकि जो कुछ वहाँ पर होगा वही जो है वो पूरी दुनिया में इफेक्ट उस चीज़ को करेगा। सो इसीलिए आप ये देखें कि आज भी दुनिया में कुछ भी हो जाए उसका एक फ़र्क इम्पैक्ट आता है। लेकिन जैसे ही इसराइल के अंदर या यरूशलेम के अंदर कोई जंग शुरू या कुछ ऐसा हो जाए तो पूरी दुनिया जो है वो हिल जाती है, क्योंकि खुदावंद खुदा का ये शहर है। और ये जो आयतें हैं ये आयतें आज के दौर में पूरी होती हुई हमें नजर आती हैं।
کیونکہ بائبل میں لکھا ہے کہ فرشتے کو اس نے کہا کہ جا کر کہہ دے کہ یروشلم کو جو ہے وہ ناپنا نہیں ہے، یروشلم کے گرد جو ہے وہ تم نے جا کر اس کی پیمائش نہیں کرنی، کیونکہ یروشلم جو ہے ایسے سٹی کے مانند بسے گا جس کی کوئی وال نہ ہو۔ ہمیں معلوم ہے کہ پرانے زمانے میں جو سٹیز ہوتے تھے، ایون کہ اپ ٹو 19th and 20th سینچری، کیا ہوتا تھا کہ سٹیز کے گرد جو ہے وال بنائی جاتی تھی، ٹھیک ہے، جس کو قلعہ کہتے تھے یا جس کو فورٹ کہتے تھے، والز بنائی جاتی تھی سیکیور کرنے کے لیے، کیونکہ جب آرمیز آتی تھی تو وہ کیا کرتی تھی کہ ان کے اوپر اٹیک کرتی تھی، تو وہ والز بنائی ہوتی تھی اور اپنی والز کے پیچھے سے وہ ڈیفینڈ کرتے تھے اپنے آپ کو۔ دس واز دا اولڈ وے آف ڈیفینڈنگ اے سٹی۔ لیکن یروشلم جو تھا، کس ایئر میں یروشلم جو ہے وہ تباہ ہوا تھا؟ لاسٹ ٹائم یسوع مسیح کے بعد ہوا تھا نا، روم نے کیا تھا، کس ایئر میں کیا تھا؟ 70 AD میں کیا تھا، 70 سال میں کیا، 70 years after the birth of Christ، ٹھیک ہے، جب 70 AD تھا تب یروشلم کو جو ہے وہ تباہ کر دیا گیا تھا، ٹھیک ہے۔ That was the last time when Jerusalem was habitating as a city، ایک شہر کی طرح وہ تھا اور اس کے گرد دیوار تھی۔ جب ہم آج جاتے ہیں یروشلم میں، so when we go and watch the old city، ہمیں وہ دیواریں نظر آتی ہیں، ٹھیک ہے، 12 دروازے جو یروشلم کے دروازے جو ہیں ہمیں نظر آتے ہیں، جس میں ہیرڈ گیٹ ہے، بھیڑ دروازہ ہے، ڈنگ گیٹ ہے، اس طرح بہت سارے گیٹس ہیں ہمیں جو نظر آتے ہیں۔ اس کے علاوہ ہمیں دمشقی دروازہ جو نظر آتا ہے، وہاں پہ ڈمیسکس گیٹ جو ہے، اس کے علاوہ ہمیں یافا گیٹ نظر آتا ہے، مختلف گیٹس نظر آتے ہیں۔ وہ کس چیز کے گیٹ ہیں؟ وہ اس دیوار کے گیٹ ہیں جو کہ اولڈ سٹی آف یروشلم کے اندر تھی۔ لیکن کیا ہوا کہ خداوند نے کہا کہ اب ناپنے کی ضرورت نہیں ہے، کیونکہ جب دوبارہ خدا یروشلم کو ری اسٹیبلش کرے گا تو وہ ایسے شہر کی مانند ہوگا جس کے گرد کوئی وال نہیں ہوگی۔ تو یہ کون سے ایئر میں آ کر پورا ہوتا ہے؟ یہ ہماری ہسٹری میں پورا ہوا ہے، ریسنٹلی پورا ہوا ہے، ہم میں سے کچھ لوگ اس سے پہلے پیدا ہوئے۔ 1967 میں 6 دن کے لیے جنگ ہوئی تھی، 6 days وار ہوئی تھی، جب پورے جو 6 کنٹریز نے، جس میں سیریا شامل تھا، جس میں سعودی عرب شامل تھا، جس میں عراق شامل تھا، جس میں ایجپٹ شامل تھا، جس میں لیبنان شامل تھا، ایون پاکستان بھی اس میں شامل تھا، انہوں نے کیا کیا تھا کہ اٹیک کیا تھا اسرائیل کے اوپر، جب 6 دن کے سبت والے دن انہوں نے جو ہے وہ وار کی تھی۔ اور کیا ہوا تھا کہ خداوند نے اس وقت 1967 میں جارڈن کے ہاتھ سے نکال کر یروشلم جو تھا اسرائیل کو دیا تھا۔ اس سے پہلے جارڈن کے قبضے میں یروشلم ہوتا تھا، اور اس کو جو ہے جارڈن کا بہت زیادہ، جو ایسٹرن یروشلم سارا ہے، اس کے اوپر جارڈن کا قبضہ تھا۔ لیکن 1967 میں یہ پروفیسی جو ہے وہ پوری ہو چکی ہے، جو کہ ہم نے پڑھی ہے زکریا چیپٹر 2 میں، کہ when angel went out، جب فرشتہ جاتا ہے تو اس کو کہتا ہے کہ تم اس کو روک دو کہ اب یروشلم کو ناپنے کی ضرورت نہیں ہے، کیونکہ وہاں پر کیا ہوگا کہ ایسی آبادی ہو جائے گی، اتنے لوگ بسیں گے کہ وہاں پر ہمیں وال بنانے کی ضرورت بھی نہیں پڑے گی۔ اور دوسری پروفیسی جو لکھی ہے جس میں لکھا ہے کہ میں ان کے گرد ایک فائری وال کی مانند ہوگا، یہ بیسیکلی 2 چیزوں کو ظاہر کرتی ہے۔ ایک دفعہ آپ کو یاد ہوگا کہ جب الائجہ کے اوپر اخیب نے اپنی فوج بھیجی تھی تو کیا ہوا تھا؟ الائجہ اور اس کا خادم جو تھا، الیشا اور اس کا خادم جہازی جو تھے، وہ بیٹھے ہوئے تھے اور وہ ڈر رہا تھا خادم، اور اس نے کہا تھا کہ ہم گھیرے ہوئے ہیں، آرمیز نے ہمیں گھیرا ہوا ہے، اب ہم کیسے بچ کے جائیں گے؟ تو خداوند نے کیا کہا تھا؟ ہاں، تو اس وقت خداوند نے الیشا سے کہا کہ اس کی آنکھوں، الیشا نے دعا کی خداوند سے کہ خداوند تو اس کی آنکھوں کو کھول۔ اور کیا ہوا کہ جب اس کی آنکھیں کھلی تو وہاں پر کیا اس نے دیکھا کہ آگ کے بنے ہوئے چیریٹس ہیں، فرشتے ہیں، اور وہ آگ کے جو ہیں فوجیں ان کے ارد گرد جمع تھی۔ سو اس پروفیسی کی جو فلفلمنٹ ہے کہ خداوند نے یہ کہا ہے کہ آخری زمانے میں جب میں یروشلم کو بناؤں گا تو ہی ول سیو دا یروشلم، اور اس کو سیکیورٹی خداوند دے گا، کیسے؟ آگ کے فرشتوں کے ساتھ۔ اور آپ دیکھیں کہ جب 1948 کے بعد جب یروشلم کے اوپر اٹیک ہوا ہے، جب جو ہے وہ انہوں نے کیا ہے، اس وقت تک جو ہے اس کو بچایا گیا۔ یہ تو اس کی ایک فلفلمنٹ ہے۔ دوسری ایک اور فلفلمنٹ ہے، دس از ٹاکنگ اباؤٹ ماڈرن وارفیئر، کیونکہ آپ یہ دیکھیں کہ اس وقت اسرائیل کے اندر یروشلم کے گرد ایک انہوں نے میزائل ڈیفنس سسٹم لگایا جس کا نام ہے آئرن ڈوم، ٹھیک ہے۔ وہ آئرن ڈوم جو ہے اس کو وہ فائر آف وال کہتے ہیں، وال آف فائر کہتے ہیں، آگ کی دیوار کہتے ہیں۔ اینڈ یہودی جو لوگ ہیں وہ بلیو کرتے ہیں کہ یہ جو پروفیسی ہے یہ اس طریقے سے پوری ہوئی کہ ہم نے میزائلوں کے ذریعے جو ہے اپنے آپ کو کور کیا ہے۔ خدا نے ان کو ایسی حکمت دی ہے کہ دے آر سیکیورڈ، دے ڈونٹ نیڈ اینی والز، ٹھیک ہے، ان کو ضرورت ہی نہیں ہے، کیونکہ آگ کا جواب وہ آگ کے ساتھ دے سکتے ہیں، اور یہ خداوند کی طرف سے ہوا ہے۔ سو یہ جو پروفیسی ہے یہ پوری ہوتی ہے۔ اس کے ساتھ ایک اور پروفیسی ہے، جیرمیہ کے اندر جائیں،
जेरेमाया 31, जो कि हमारी आंखों के सामने पूरी होगी। और उसकी 31 चैप्टर की 38, 39 और 40 वर्स। जेरेमाया 31 चैप्टर वर्स 38, 39 और 40 लिखा है कि देख वो दिन आते हैं, खुदावंद फरमाता है कि ये शहर जो है यानी यरूशलेम हनन एल के बुर्ज से कोने के फाटक तक खुदावंद के लिए तामीर किया जाएगा। और फिर जो उसकी जरेब है यानी कि उसकी जो पैमाइश है, उसकी जो एरिया है वो कोहे जारेब से होती हुई आता को घेर लेगी और लाशों और राख की तमाम वादी और सब खेत कदरून के नाले तक और घोड़े फाटक के कोने से मशरिक की तरफ खुदावंद के लिए मुकद्दस होंगे। फिर वो हमेशा तक कभी उखाड़ा ना गिराया जाएगा, ना कभी उखाड़ा जाएगा ना गिराया जाएगा। यहाँ पर देखें कि दिस इज द वर्ड ऑफ गॉड। जिन्होंने इंग्लिश में पढ़ा है शायद उनको शायद इससे ज़्यादा समझ आए। ये वो मेजरमेंट्स हैं जो कि यरूशलेम का जो मॉडर्न डे सिटी है उसकी जो बाउंड्रीज हैं उसका खुदावंद ने जेरेमाया प्रॉफिट के थ्रू बता दिया था बहुत पहले। आज यीशु मसीह से भी तकरीबन 500-600 साल पहले जीसस क्राइस्ट से भी खुदावंद ने ये प्रोफेसी जेरेमाया को दी थी कि जब आखिरी ज़माना में यरूशलेम को रीबिल्ड किया जाएगा 1967 में, तो ये बुनियादें होंगी यरूशलेम की हदें यहाँ तक जो है वो फैलेगी। द सिटी विल एक्सपैंड अप टू दीज प्लेसेस। और ये प्रोफेसी जो है टू द वर्ड जो है वो पूरी हुई है। ये जो हदें यहाँ पर दी गई हैं ये एग्जैक्टली आज का यरूशलेम जो है ये उसकी पिक्चर है, उसका मैप है ये बेसिकली। और खुदावंद ने दिया और खुदावंद ने कहा कि जब ये तुम होते हुए देखो तो याद रखना कि ये फिर हमेशा के लिए कभी नहीं उखाड़ा जाएगा और ना गिराया जाएगा, क्योंकि उसका रीजन क्या है कि खुदावंद खुदा जो है उसके गिर्द आछी दीवार की मानद है। खुदावंद खुदा जो है उसकी हिफाजत करेगा। एंड द एंड टाइम्स में जब यरूशलेम बनेगा, सिटी ऑफ यरूशलेम विल नेवर फॉल अगेन। अब जो है वो वहां पर कायम रहेगा। अब जो है दुनिया की कोई भी ताकत वहां पर अटैक कर ले, वो अटैक में यानी कि यरूशलेम नहीं, पूरा सिटी नहीं जाएगा। और ये खुदावंद ने इस चीज को एस्टेब्लिश किया है। सो हमारी आंखों के सामने ये हो रहा है। और यही रीजन है कि इब्लीस जो है वो क्या कर रहा है, सैटन ये क्या कर रहा है कि ही इज ट्राइंग टू अटैक देयर। और आईसिस ने अभी जो है रिसेंटली उन्होंने बयान दिया है कि हम इधर से फारिग होकर द फर्स्ट थिंग वी विल डू इज यू अटैक यरूशलेम। हम जो है वो तैयारी कर रहे हैं कि हम यरूशलेम के ऊपर हमला करें। और ईरान जो है उसने अब तैयारी कर ली कि वो यरूशलेम के ऊपर अटैक करे, क्योंकि ईरान को अमेरिका ने जो है वो इजाज़त दे दी है कि वो क्या करें कि अपना एटॉमिक जो वेपन है उसको कंप्लीट कर सके। सो ऑल दीज थिंग्स आर हैपनिंग नाउ। और इस वक्त आग के साथ हमला होगा, आग का जवाब जो है वो आग के साथ देगा खुदा। और वहां पर जो है वो खुदावंद खुदा जो है वो इस चीज को कंट्रोल करेगा। द लास्ट वॉर जो है इज कमिंग अपॉन अस। और आप बहुत जल्द देखेंगे ये चीजें बाकी की जो है हमारी आंखों के सामने पूरी होती हुई। और जब एंड टाइम्स होगा हमें क्या करना है, वर्स 6 में जाएं वापस, ज़करिया चैप्टर 2 वर्स 6। लेकिन खुदावंद फरमाता है कि शुमाल की यानी नॉर्थ की जो लैंड है, शुमाल की सरजमीन से जहां तुम आसमान की चारों हवाओं की मानद परागंदा किए गए निकल भागो, खुदावंद फरमाता है। रीजन ये क्यों है, क्योंकि जो नॉर्दर्न एरिया इसराइल का है वहां से खुदावंद ने क्यों कहा है कि वहां से निकल भागो। और फिर लिखा है कि ए सयून जो दुख्तरे बाबल के साथ बसती है निकल भाग। ये मिडिल ईस्ट की बात हो रही है, खुदावंद के लोगों की बात हो रही है। अब ये दो चीज़ों में खुदावंद ने हमें यहाँ पे गाइड किया है कि जो नॉर्थ ऑफ एरिया जो यरूशलेम है या नॉर्थ ऑफ इसराइल जो है इसको जो है वो अटैक किया जाएगा। और आप ये देखेंगे कि जब एंटी क्राइस्ट की आर्मीज आएंगी वो नॉर्थ की तरफ से आएंगी, टर्की की तरफ से जो है वो आर्मीज आएंगी। और ये आर्मीज जब आएंगी अटैक करेंगी तो दे विल कम फ्रॉम द नॉर्थ, और वो लेबनान की तरफ से और इराक की तरफ से आएंगी। और इस वक्त इराक जो है और टर्की का जो एरिया है ये इसराइल के नॉर्थ में, ठीक है। तो खुदावंद ने कहा है कि जो नॉर्थ के एरियाज हैं उधर से निकल भागो। जैसा खुदावंद खुदा ने मैथ्यू चैप्टर 24 में कहा था कि उस वक्त जो घरों में है वो वापस ना आए बल्कि पहाड़ों पर भाग जाए, ठीक है। जो पीछे लेने के लिए किसी चीज को नहीं मुड़ना, बिकॉज दिस इज टॉकिंग अबाउट द राइट एंड द एंड टाइम। जब यरूशलेम के ऊपर अटैक हो रहा होगा, द किंग्स विल कम फ्रॉम द नॉर्थ, और नॉर्थ की तरफ से जो किंग्स आएंगे जो कि एंटी क्राइस्ट की आर्मीज जब आएंगी तो वो नॉर्थ की तरफ से आएंगे। सो दे विल यूज इराक, टर्की, सीरिया एंड लेबनान, और वहां से जो है वो नीचे की तरफ आएंगे और वो अटैक करेंगे। और खुदावंद ने ये कहा है कि ए सयून ज़ायन तू जो दुख्तरे बाबल के साथ यानी कि डॉटर ऑफ बेबीलोन के साथ बसती है निकल भाग। ये क्रिश्चियंस को खुदावंद ने यहाँ पर कहा है कि हु आर लिविंग इन द मिडिल ईस्ट, हु इज द डॉटर ऑफ बेबीलोन।
سعودی عرب کی بات ہو رہی ہے، یہ مڈل ایسٹ کی بات ہو رہی ہے. بابل نے جہاں جہاں پر حکومت کی تھی، کنگڈم آف بیبلون، وہ کون سے ایریاز ہیں؟ مڈل ایسٹ کی. تو یہ جو کرسچن ہمارے لوگ مڈل ایسٹ میں کام کر رہے ہیں اس وقت، ان کو خداوند یہ کہتا ہے کہ وہاں سے نکل کر بھاگ جانا. بہت سارے ہمارے جو ہے نرسز ہیں وہاں پر، ڈاکٹرز ہیں، ٹیچرز ہیں، ٹھیک ہے. بہت سارے لوگ جو ہیں وہ یو اے ای میں کام کرتے ہیں، دبئی میں، ابو دھابی میں. بہت سارے لوگ ٹرکی میں کام کرتے ہیں، عراق میں کام کرتے ہیں، کویت میں کام کرتے ہیں، ان تمام کنٹریز میں، قطر کے اندر کام کرتے ہیں. تو خداوند نے اپنے لوگوں کو پہلے سے یہ وارن کیا ہے کہ وین یو ول سی دیز تھنگس ہیپننگ، تو ان کنٹریز میں سے تم نکل کے بھاگ جانا. یو ول ناٹ بی فاؤنڈ دیر. کیوں؟ کیونکہ یہ ہے کہ گاڈ ول جج دوز کنٹریز. خدا جو ہے وہ عدالت کرے گا ان کنٹریز کی. اسی لیے خداوند نے جب سدوم اور عمورہ کی عدالت کی تھی تو خداوند نے کیا کہا تھا؟ سوڈم کی جب عدالت کی تھی، لوط کو کیا کہا تھا کہ بھاگ جو ادھر سے مڑ کر نہیں دیکھنا، کیونکہ خدا کی عدالت وہاں پہ آئی تھی. ٹھیک ہے. اسی طرح یہ چیز جو ہے یہ پرسنل لائف میں بھی اپلائی ہوتی ہے کہ اگر ہماری زندگی میں ایسی پرابلم ہے جو کہ بت پرستی، بابل کس چیز کو ظاہر کرتا ہے؟ آئیڈولٹری کو ظاہر کرتا ہے، گناہ کو ظاہر کرتا ہے. تو ہمیں خداوند نے کیا کہا ہے کہ تم بابل میں سے نکل کر بھاگ جاؤ، یعنی کہ ہمیں اپنے آپ کو پاک کرنا ہے جب ہم اینڈ ٹائمز میں. دوسری بات یہ ہے کہ اگر ہم ایسے لوگوں کے ساتھ اپنا رشتہ بنائیں گے جن کے اوپر خدا کی عدالت آنے والی ہے، ٹھیک ہے، تو ہمیں خداوند یہ کہتے ہیں کہ ہم اپنے آپ کو ان سے علیحدہ کریں، کیونکہ یہ نہ ہو کہ ان کی عدالت میں جو ہے ہم کہیں پھنس جائیں. ٹھیک ہے. دیر آر پیپل ہو آر گوئنگ ٹو بی ججڈ بائی دا لارڈ. اور ہمیں خداوند پھر کہے گا کہ تم اپنے آپ کو پیچھے ہٹا لو تاکہ جب میں عدالت کروں لوگوں کی تو تمہیں نقصان نہ اس کا پہنچے. سو اس آیت کا یہ مطلب ہے. پھر لکھا ہے کہ خداوند رب الافواج جس نے مجھے اپنے جلال کی خاطر ان قوموں کے پاس بھیجا جنہوں نے تم کو غارت کیا، یوں فرماتا ہے کہ جو کوئی تم کو چھوتا ہے میری آنکھ کی پتلی کو چھوتا ہے. یہ جو ہے یہ پیار خدا کا اس چیز کو ظاہر کرتا ہے. خداوند یروشلم سے کتنا زیادہ پیار کرتا ہے. ٹرائی ٹو ٹچ یور آنکھ کا یہ جو بلیک ایریا ہے اس کو کبھی ٹچ کرنے کی کوشش کریں. چھوٹی سی آنکھ میں جو ہے وہ چلی جائے، کیا اس کو کہتا ہے آئی لیش، تو کیا ہوتا ہے؟ آنکھ بندہ ملتا ہے، پریشان ہو جاتا ہے، کہتے ہیں یہ کیا ہے، اتنی اریٹیشن ہوتی ہے. تو آپ یہ دیکھیں کہ خداوند نے کہا کہ اگر تمہیں کوئی چھوئے گا تو کیسے ہوگا؟ جیسے میری آنکھ کی پتلی کو چھوئے، جیسے میری آنکھ کو کسی نے پرک کرنے کی کوشش کی ہے. یہ جو آیت ہے یہ اپلائی جو ہوتی ہے یہ صرف فزیکل جیروسلم کے اوپر اپلائی نہیں ہوتی، یہ اسپرچل جیروسلم کے اوپر، ہم سب کے اوپر بھی اپلائی ہوتی ہے میرے عزیزو. ٹھیک ہے. ہم جب بھی کسی پرابلم میں آئیں ہم ابلیس کو چیلنج کر سکتے ہیں، ہم ابلیس کو دھمکی دے سکتے ہیں، ہم بیماریوں کو، پریشانیوں کو فیس ٹو فیس ہو کے کہہ سکتے ہیں کہ یو ول ناٹ بی ایبل ٹو پریویل اگینسٹ می، تم میرے خلاف جو ہے وہ جیت نہیں سکتے، کیونکہ اگر تم مجھے چھوئے گی تو ایسا ہے جیسے تو خداوند کی آنکھ کی پتلی کو چھو رہا ہے. خداوند خدا میرے لیے آچی دیوار کی مانند ہے. ایز لانگ ایز کہ ہم ابلیس کا مقابلہ کریں. یعقوب کے خط میں کیا لکھا ہے کہ تم ابلیس کا مقابلہ کرو تو وہ تم سے بھاگ جائے گا. اگر تم اس شیطان کا مقابلہ کرو تو وہ تم سے بھاگ جائے گا. ابلیس جو ہے وہ ہمارے سامنے سے کیسے بھاگے گا؟ جب ہم اس کا مقابلہ کریں گے. اور لکھا ہے کیونکہ دیکھ میں ان پر اپنا ہاتھ ہلاؤں گا اور وہ غلاموں کے لیے لوٹ ہوں گے، تب تم جانو گے کہ رب الافواج نے مجھے بھیجا ہے. زکریا چیپٹر 2 ورس 10 میں کیا لکھا ہے کہ اے دختر سیون تو گا اور خوشی کر، کیونکہ دیکھ میں آ کر تیرے اندر سکونت کروں گا. ہاللیلویہ. خداوند کیا کرے گا؟ آ کر ہمارے اندر کیا کرے گا؟ سکونت کرے گا. میرے ساتھ دیکھیں ریویلیشن چیپٹر 21 ورس 3. جب خداوند ہمارے اندر آ کر سکونت کر رہا ہے تو کیا ہے؟ ریولیشن چیپٹر 21 ورس 3 لکھا ہے کہ پھر میں نے تخت میں سے کسی کو بلند آواز سے یہ کہتے سنا کہ دیکھو خدا کا خیمہ آدمیوں کے درمیان ہے اور وہ ان کے ساتھ کیا کرے گا؟ سکونت کرے گا. یہ جو لفظ سکونت ہے بیسیکلی اردو کا، یہ سکون سے نکلا ہے، جس کا جو روٹ ورڈ ہے مسکن ہے، جہاں پر خدا آ کر ٹھہر جاتا ہے. اور ہیبرو اس کے ورڈ جو پیچھے ہے وہ ہے شکائنہ یا شخینہ، جس کو ہم جہاں سے لفظ عربی کا سکینہ بھی نکلا ہے، جس کا مطلب ہے سکون کرنا، کسی جگہ پر آ کر ٹھہر جانا. ٹھیک ہے. تو جب خدا سکونت کرے گا تو صرف آ کر ہے نہیں کہ خدا آ کے کرسی پہ بیٹھے گا ساڑھے در، نہیں. خداوند سکونت جب کرتا ہے، لکھا ہے کہ جب موسیٰ نے خیمہ کھڑا کیا تو خدا کا جلال جو تھا وہاں پر لائٹ کے ساتھ، خداوند پورے جلال کے ساتھ ایسے ہی آ کر سکونت کرے گا جیسے ایکسوڈس کی کتاب میں حورب کے پہاڑ کے اوپر خدا اترا تھا. لکھا ہے کہ آواز آتی تھی
اور नरसिंगों की आवाज आती थी, और पहाड़ जो था वो पूरा कांप गया था। और बाइबल कहती है कि जब यीशु मसीह आएंगे हमारे दरमियान में तो वो पहाड़ दो हिस्से हो जाएगा, जैतून का पहाड़, माउंट ऑफ ऑलिव्स जो है वो फट जाएगा। खुदावन जब सुकूनत करेगा आकर तो वो अपनी पूरी ग्लोरी के साथ, उस शिकायना ग्लोरी के साथ आएगा जो कि उस वक्त में जब पाक तरीन मकाम के अंदर, होली ऑफ होलीज के अंदर, जब काहिन लेकर खून जाता था, और लिखे कि जब वो आर्क ऑफ कवनेंट के ऊपर, अहद के संदूक के ऊपर खून को डालता था तो क्या होता था, खुदावन का ग्लोरी वहां पर, वो जलाल जो था वहां पर आ जाता था। हालेलुया। उस मर्सी सीट के ऊपर लाइट आ जाती थी खुदावन की। तो जब खुदावन सुकूनत करेगा हमारे दरमियान में आकर तो वो सिर्फ आम सुकूनत नहीं होगी। ऐसे नहीं होगा कि जैसे चर्च में कोई अभी चल के अंदर आ जाए और कहे कि वो बाजी बंदा आ गया, कोई एक और बंदा आ गया। नहीं, ऐसे नहीं। खुदावन पूरे जलाल के साथ हमारे दरमियान में आ जाएगा। हालेलुया। खुदावन का तख्त हमारे दरमियान लग जाएगा। लिखा है कि खुदा का खैमा आदमियों के दरमियान है, वो उनके साथ सुकूनत करेगा और वो उसके लोग होंगे और खुदा आप उनके साथ रहेगा और उनका खुदा होगा। अभी तो जब हम इबादत करते हैं हम क्या कहते हैं कि जीसस ने ये प्रॉमिस किया है कि उसका तख्त हमारे दरमियान में है, और हम ये फिर ईमान के साथ बिलीव कर लेते हैं कि खुदा का तख्त हमारे दरमियान में लगा हुआ है। यही करते हैं ना बिलीव। वी कांट सी हिम लेकिन वी बिलीव कि ही इज हियर एंड ही इज एक्चुअली हियर। यहाँ पर खुदा का तख्त है, लेकिन तब बाइबल में क्या लिखा है कि वो आप उनके साथ आकर रहेगा। तब फिर हमें ये नहीं कहने की जरूरत पड़ेगी कि हम ईमान की आंखों से देख रहे हैं। That time we will see him sitting on the throne, और उसकी बादशाही में हम खुदावन के आगे जो है वो खड़े होकर उसकी प्रस्तुति करेंगे। तब कोई दो दिलों के साथ नहीं आ सकेगा, तो अंदरों बाहरों में सारा कुछ नजर आएगा। तब कोई झूठी वर्शिप नहीं कर सकेगा, ठीक है, क्योंकि बाइबल में लिखा है कि वही जाएंगे जो रूह और सच्चाई के साथ प्रस्तुति करेंगे। तो हमें कितना ज्यादा जरूरी है कि हम जो है खुदावंद की कैसे प्रस्तुति करें। लिखा है कि जब खुदावंद आ जाएगा और हमारे दरमियान में रहेगा और हमारा खुदा होगा, तो ये सबसे बड़ी बात है। लिखा है कि वो उनकी आंखों के सब आंसू पोंछ देगा। उसके बाद ना मौत रहेगी ना मातम। तब कोई शुगर वाला वहां पर नहीं खड़ा होगा, आई साइट वीक वाला नहीं खड़ा होगा, तब कोई जो है वो कम पैसों वाला नहीं वहां पे खड़ा होगा, कर्जे के नीचे वहां पर कोई नहीं खड़ा होगा। तब कोई शख्स जो है वो कमर दर्द, हाथ दर्द के साथ नहीं खड़ा होगा, आर्थराइटिस के साथ, कैंसर के साथ कोई नहीं खड़ा होगा, क्योंकि बाइबल में लिखा है कि खुदावंद उनकी आंखों के सब आंसू पोंछ देगा। ना मौत रहेगी, ना मातम रहेगा, ना आहो नाला, ना दर्द, ना बीमारी, ना कमजोरी, कुछ भी नहीं। लिखा है कि पहली चीजें जो थी जाती रही, और जो तख्त पर बैठा हुआ था उसने कहा कि देख मैं सब चीजों को नया बना देता हूं। सब नया होगा, हर कुछ नया हो जाएगा, हमारा बदन नया हो जाएगा, हमारी जिंदगियां नई हो जाएंगी, बादशाही नई हो जाएगी, खुदा का जलाल हम देखेंगे वहां पर। और फिर लिखे कि फिर उसने मुझसे कहा कि लिख ले, क्योंकि ये बातें सच हैं और बरहक हैं, ये झूठी नहीं है, क्योंकि ये खुदा के मुंह से निकली हैं। और फिर उसने मुझसे ये कहा कि ये बातें पूरी हो गई हैं। मैं अल्फा और ओमेगा यानी इब्तिदा और इंतहा हूं, और मैं प्यासे को आबे हयात के चश्मा से मुफ्त पिलाऊंगा। हमें वहां पर पीने को क्या मिलेगा? लिविंग वाटर, आबे हयात, जिंदगी का पानी। हालेलुया। ऐसा पानी जिसको पिएंगे तो फिर हम कभी नहीं मरेंगे। ये वही पानी है, वही फल है जिसको खाने के लिए आदम ने ख्वाहिश की थी, और फिर खुदावंद ने क्या लिखा है, उसको बाग एदन से किक आउट कर दिया था, और खुदा ने वहां पर एंजल्स खड़े कर दिए थे कि ये वापस ना चला जाए और जाकर लिविंग वाटर में से ना पी ले। वापस जाएंगे ज़करिया चैप्टर 2 वर्स 10 में लिखा है कि ऐ दुख्तरे सयून तू गा और खुशी कर, क्योंकि देख मैं तेरे अंदर आकर सुकूनत करूंगा। सो यहाँ पर हमें क्या नजर आता है कि जब खुदावंद हमारे दरमियान में आता है तो हमें क्या करना है? गाना और खुशी करना है, ताली बजानी है, मुंह लटका के नहीं बैठना, खुशी के साथ, अपने अफसोस के साथ, दुख के साथ नहीं बैठना। बहुत सारे लोग हम जब चर्च में आते हैं तो हम क्या करते हैं कि प्रायर जो इश्यूज हैं उनको लेकर अंदर आते हैं, ठीक है, अपना दुख परेशानी लेकर आते हैं खुदावंद के सामने, आना भी चाहिए। लेकिन क्या होता है कि वो चीजें हमें इफेक्ट करती हैं, हम उस तरीके से वर्शिप नहीं करते जिस तरह हमें करना चाहिए। हमें ये देखना चाहिए कि जिसके सामने हम बैठे हैं उसकी रिस्पेक्ट ये डिमांड करती है कि हम हर परेशानी को पीछे करके भूल जाएं थोड़ी देर के लिए और फिर उसको जला दें, ठीक है। जब ऐसा करेंगे तो वो परेशानी को खुद ही रिमूव कर देगा। आप देखेंगे जब पीटर ने क्या कहा था जीसस को, जब उसने पानी पर उसको चलते हुए देखा, उसने कहा कि मैं भी चलना चाहता हूँ, ठीक है। तो लिखे है कि जब यीशु ने कहा कि तू आ, तो वो पानी के ऊपर उसने पांव रखे और वो चलना शुरू हो गया। लेकिन बाइबल में लिखे कि यीशु की तरफ जा रहा था और सडनली उसने क्या किया, उसने यीशु से अपनी निगाहें हटा ली और उसने लहरों की तरफ देखा। बाइबल कहती है कि उसने लहरों को देखा, शोर मचाती हुई लहरें, तूफान को जब उसने देखा तो लिखे कि वो डूबने लग गया।
اور پھر چیخا, اس نے کہا خداوند تو مجھے بچا, خداوند تو مجھے بتا. تو یہی ہوتا ہے کہ جب ہم خداوند کو دیکھ رہے ہوتے ہیں, جب ہم پرستش کے لیے بیٹھے ہوتے ہیں, تو ہمیں ادھر ادھر نہیں دیکھنا, ہمیں یہ نہیں دیکھنا کہ کون کیا کر رہا ہے, ہمیں یہ نہیں دیکھنا کہ میری مصیبت کتنی بڑی ہے, ہمیں یہ نہیں دیکھنا کہ میری بیماری کتنی بڑی ہے, میری پریشانی کتنی بڑی ہے, بلکہ ہمیں یہ دیکھنا ہے کہ ہم کس کی حضوری میں بیٹھے ہیں. اس سے بڑی تو نہیں ہے, یسوع تو بڑی تو نہیں نا کوئی بیماری, کوئی ہے یسوع سے بڑی بیماری, کوئی پریشانی کچھ بھی نہیں. تو جب سب سے بڑا ہمارے درمیان میں ہے تو ہم اس کو اہمیت دیں, تب ساری چیزیں چلی جائیں گی. سارے سے پہلے یسوع نے کیا کہا تھا کہ پہلے تم میری بادشاہی کی تلاش کرو تو سب چیزیں تم کو مل جائیں گی. اور واپس جو ہے وہ جائیں گے. لکھا ہے کہ دختر سیون, ڈاٹر آف زائن, تو گا اور خوشی کر, کیونکہ دیکھ میں تیرے اندر آ کر سکونت کروں گا, خداوند فرماتا ہے. اس وقت بہت سی قومیں کیا کریں گی, خداوند سے میل کریں گی. تب ہر امت, جیسے بائبل میں لکھے ریولیشن چیپٹر 7 میں, کہ تب ہر قوم میں سے, ہر قبیلے میں سے, ہر لینگویج میں سے, ہر ٹرائب میں سے, ایوری ٹنگ, ایوری ٹرائب, ایوری نیشن, ساری چیزیں آ کر خداوند کے ساتھ آ کر رجوع کریں گے. ایوری باڈی ول سے کہ میں خداوند کی حضوری میں آنا چاہتا ہوں. میرے ساتھ دیکھیں سام 47, زبور 47. یہ کورونیشن کا سام ہے بیسیکلی. جب جیزس آئیں گے اور ان کو تاج بنایا جائے گا تو دس سام ول بی ریڈ. یہ زبور پڑھا جائے گا. لکھا ہے اس کی 7th ورس, ویسے گھر جا کے پورا پڑھ لیجئے گا. لکھا ہے کہ خداوند ساری زمین کا بادشاہ ہے, عقل سے مدد افزائی کرو. خداوند قوموں پر سلطنت کرتا ہے, بادشاہی کرتا ہے. خداوند اپنے مقدس تخت پر بیٹھا ہے. جب یسوع تخت پر بیٹھیں گے اور تاج پہنایا جائے گا, کاہن آئے گا اور تاج پہنائے گا, تو لکھا ہے کہ یہ اناؤنسمنٹ وہاں پر زبور, یہ والا سام پڑھا جائے گا, سام 47. اور لکھا ہے کہ خدا قوموں پر سلطنت کرتا ہے اور اپنے مقدس تخت پر بیٹھا ہے. امتوں کے سردار, پوری دنیا کے بادشاہ جو ہیں, کیڑا اوباما, کیڑی کوئین الزبتھ, کون, یہ سارے آ جائیں گے. لکھا ہے کہ ساری دنیا کے سردار اکٹھے ہوں گے تاکہ ابراہیم کے خدا کی امت بن جائیں. آ کر کہیں گے کہ ہمیں اپنی قوم بنا لو, کیونکہ زمین کے سپرے خدا کی ہیں, وہ نہایت بلند ہے. پوری دنیا کے بادشاہ آئیں گے اور وہ آ کر خداوند کے سامنے جھکیں گے. اور لکھا ہے کہ تب وہ میری امت ہوں گے اور میں تیرے اندر سکونت کروں گا. تب تو جانے گی کہ رب الفاظ نے مجھے تیرے پاس بھیجا ہے. تب خداوند یہ کہے گا. میرے ساتھ دیکھیں آئزایہ 56, عیسائیہ 56واں باب, اس کی 6 آیت سے ورس 6. آئزایہ 56 ورس 6 لکھا ہے کہ بیگانے کی اولاد, بیگانہ کون ہے, یہ جینٹائل کی بات ہو رہی ہے. ہم سب بیگانے تھے, ٹھیک ہے نا. ہم مختلف قوموں میں سے ہیں, کوئی ہندوؤں میں سے, کوئی مسلمانوں میں سے, کوئی بت پرستوں میں سے, کچھ ہر طرح کی قوموں میں سے ہیں, بیگانے. لکھا ہے کہ بیگانے کی اولاد بھی جنہوں نے اپنے آپ کو خداوند سے پیوستہ کر لیا ہے, یعنی کہ اپنے آپ کو جوڑ لیا ہے خدا کے ساتھ, اور اس کی خدمت کریں اور خدا کے نام کو عزیز رکھیں اور اس کے بندے ہوں, اور وہ سب جو سبت کو حفظ کر کے اسے ناپاک نہ کریں اور میرے عہد پر قائم رہیں, میں ان کو بھی اپنے کوہ مقدس پر, یروشلم کے اندر موریہ کے پہاڑ پر جہاں پر ہیکل بنی ہوئی ہے, بنے گی, لکھا ہے کہ لاؤں گا اور اپنی عبادت گاہ میں, اس یعنی ٹیمپل میں جو خداوند بنائے گا, میں ان کو شادمان کروں گا اور ان کی سوختنی قربانی اور ان کے ذبیحے میرے مذبح پر مقبول ہوں گے. یعنی ان کی سیکریفائسز کو خداوند ایکسیپٹ کرے گا, ان کے آنے کو, ان کی پرستش کو, ان کے گانے بجانے کو خداوند ایکسیپٹ کرے گا. لکھا ہے کیونکہ میرا گھر یہودیوں کی عبادت گاہ کہلائے گا نہیں, لکھا ہے کہ میرا گھر سب قوموں کی, سب لوگوں کی, all nations, every nation. جو ٹیمپل ہے, جو تھرڈ ٹیمپل ہے, it will be for everybody. اور آپ یہ دیکھیں کہ جب ایزیکیل کی کتاب میں ہم تھرڈ ٹیمپل کا نقشہ دیکھتے ہیں, تو جب پہلا ٹیمپل بنایا گیا تھا, جب سولومن نے بنایا تھا, تو اس میں پورٹ آف جینٹائلز ہے, غیر قوموں کا احاطہ جو تھا وہ باہر تھا, ٹھیک ہے. پھر جب زربابل نے بنایا تو غیر قوموں کا احاطہ جو تھا وہ باہر تھا. لیکن پھر کیا ہوا کہ قوموں کو یہ دے دیا گیا, اور جب آخری ٹیمپل بنے گا تو وہاں پر ایسا نہیں ہے. وہاں پر خداوند نے لکھا ہے کہ ساری دنیا کی قومیں آئیں گی اور اس گھر میں آئیں گی اور شامل ہوں گی. اور ورس 12 میں جائیں گے, زکریا 2 ورس 12,
لکھے کہ خداوند یہودا کے ملک مقدس میں اپنی میراث کا بکرا ٹھہرائے گا اور یروشلم کو قبول کرے گا. اور بنی آدم خداوند کے حضور خاموش رہو کیونکہ وہ اپنے مقدس مسکن سے اٹھا ہے. ہاللیلویا. تو یہ ہے کہ خداوند یہودا کو کیا کرے گا؟ ملک مقدس میں اپنی میراث کا حصہ ٹھہرائے گا. یہودا کو کیوں؟ کیونکہ جو جینٹائلز ہیں انہوں نے تو نجات پا لی، اب پیچھے نجات پانے والا کون رہ گئے؟ یہودا. جیوز آخری زمانہ میں کس نے سالویشن ابھی پانی ہے؟ جیوز ول ایکسپٹ جیسس کرائسٹ. ٹھیک ہے. تو اینڈ ٹائمز میں کیا ہوگا کہ جب خداوند یسوع مسیح آئیں گے اس سے پہلے جو ہے وہ 3.5 سال تک ہمیں بتایا گیا ہے ریولیشن 11 میں کہ یروشلم کے اندر جو ہے وہ پروفیسائی کیا جائے گا. 2 پروفٹس آئیں گے اور وہ آ کر ٹیسٹیفائی کریں گے اور وہ پروفیسائی کریں گے اور دیٹ پروفیسی ول ایکچولی برنگ جوڈا بیک. اور یہودا جو ہے وہ اس کو واپس لایا جائے گا. اور یہودا جب نزدیک آئے گا تو پھر خداوند جو ہے برکت دے گا. میرے ساتھ دیکھیں پیدائش کی کتاب بک آف جینیسس جینیسس چیپٹر 44 میں دیکھیں گے اور اس کی ورس 18. لکھا ہے کہ تب یہودا اس کے نزدیک جا کر کہنے لگا کہ اے میرے خداوند ذرا اپنے خادم کو اجازت دے کہ اپنے خداوند کے کان میں ایک بات کہے اور تیرا غضب تیرے خادم پر نہ بھڑکے کیونکہ تو فرعون کی مانند ہے. میرے خداوند نے اپنے خادموں سے سوال کیا کہ تمہارا باپ یا بھائی ہے؟ ہم نے اپنے خداوند سے کہا کہ ہمارا ایک بوڑھا باپ ہے اور اس کے بڑھاپے کا ایک چھوٹا لڑکا بھی ہے اور اس کا بھائی مر گیا ہے، وہ اپنی ماں کا ایک ہی رہ گیا ہے، سو اس کا باپ اس پر جان دیتا ہے. ٹھیک ہے. تو یہاں پر یہ سٹوری کس کس کو معلوم ہے یہ کیا ہوا تھا؟ جب یوسف جو تھا وہ کنگ بن گیا ہوا تھا. اور ورس چیپٹر 45 میں دیکھیں کہ ہم نے چیپٹر 44 کی ہم نے ورس جو ہے 18 میں کیا دیکھا کہ یہودا نزدیک آ کر اس سے بات کر رہے ہیں. اور 45 کی ورس 1 میں کیا لکھا کہ تب یوسف جو ان کے آگے جو اس کے آس پاس لوگ کھڑے تھے اپنے آپ کو ضبط نہ کر سکا اور چلا کر کہا کہ ہر ایک آدمی کو میرے پاس سے باہر کر دو. اور یوسف نے اپنے آپ کو اپنے بھائیوں پر ظاہر کیا. اس وقت اور کوئی اس کے ساتھ نہ تھا. کیا ہوا کہ یوسف کو جو ہے وہ پکڑا، یوسف کو مارا گیا، گھڑے میں ڈالا گیا، پھینک دیا گیا، بیچ دیا گیا. ٹھیک ہے. چاندی کے سکوں کے اوپر. اور اس کو جو ہے وہ ایجپٹ میں بھیج دیا گیا. اینڈ دین ہی بیکیم دا کنگ آف ایجپٹ. ٹھیک ہے. ان کا بادشاہ وہ بن گیا. اور جب اس کے بھائی اس کو ملنے کے لیے آئے تو انہوں نے جب اس کو دیکھا تو ان کو کیسا لگتا تھا؟ یہودی لگتا تھا؟ نہیں، ان کو مصری لگتا تھا. ٹھیک ہے. اور کیا ہوا کہ یوسف نے ان کی آزمائش کی. جب ان کی آزمائش کی تو بائبل میں لکھے کہ جب وہ پکڑے گئے تو پھر ان کا جب گناہ ان کے سامنے نظر آیا تو ان میں سے کون سامنے آیا؟ یہودا سامنے آیا. اور یہودا یوسف کے قریب آیا اور لکھے کہ جب اس کے قریب آیا اور اس نے کہا کہ اگر تو مجھے اجازت دے کہ میں تیرے قریب آؤں، تو جب اس کی بات اس نے سنی تو یوسف کے بارے میں کیا لکھا ہے کہ وہ چلا کر رویا. اور جب یہودا قریب آیا تو اس نے اپنے آپ کو کیا کیا؟ ظاہر کیا اپنے بھائیوں کے اوپر. آخری زمانہ میں بھی یہی ہوگا. جب تک یہودا جو ہے وہ قریب نہیں آئے گا خداوند خدا اپنے آپ کو ظاہر نہیں کرے گا. یہودا کے قریب آنے کا جو ہے وہ ویٹ کیا جا رہا ہے. باقی بھائی جو ہیں، ہم جو ہیں غیر قوم کے لوگ جو ہیں وہ یسوع مسیح میں آ چکے ہیں. لیکن ناؤ از دا ٹائم وین جیوڈا ول کم نیئر. لکھا ہے کہ وین جیوڈا ڈرو نیئر، جب وہ اس کے پاس آیا، جب اس کے کان کے قریب، اور جب اس نے اس کے کہہ لیں کہ اس نے چھاتی کا سہارا لیا. بائبل میں جو الفاظ ہیں عبرانی میں لکھا ہے کہ جب اس نے اس کی چھاتی کا سہارا لے کر اس سے بات کی. اس نے یہ یہاں پہ تو لکھا ہے نا کہ میرے کان میں بات کہے، لیکن بائبل میں جو ایکچوئل ہیبرو میں جو لینگویج لکھا ہے کہ اس نے اس کی چھاتی کا سہارا لے کر اس کے اوپر لین کر کے یہودا نے یوسف کے اوپر اور اس سے بات کرنے کی کوشش کی. اس کے آگے ہاتھ جوڑے، اس نے ترلے کیے، اس کی منت کی کہ تو اگر چاہے تو ہمیں بچا سکتا ہے. اور میرے عزیزو متی کی انجیل میں 24ویں باب میں کیا لکھا ہے 23ویں باب میں کہ جب تک یہ یروشلم نہیں کہے گا اے خداوند مبارک ہے تو جو خداوند کے نام سے آتا ہے، باروک ابا بشم یاوے، یعنی کہ blessed are you who come in the name of the Lord، تب تک خداوند کا آنا نہیں ہوگا. ہم نے کیا پڑھا تھا بک آف ایکٹس میں کہ تب تک وہ آسمان میں رہے گا جب تک ساری چیزیں ریسٹور نہ ہو جائے، بحال نہ ہو جائے.
تو اسی لیے زکریا کی لاسٹ ورس میں لکھا ہے کہ یہودا کو بھی اس کا حصہ ملے گا. کیسے ملے گا یہودا کو حصہ؟ کہ when they will accept Jesus Christ, Jews will also accept Jesus Christ. اور اس کے لیے ہمیں کیا کرنا ہے؟ We must pray for the peace of Jerusalem. ہمیں ان کے لیے دعا کرنی ہے، کیونکہ جب ہم ان کے لیے دعا کرتے ہیں تو ہم برکت پاتے ہیں. کیونکہ ابراہیم کو خدا نے کیا بلیسنگ دی تھی کہ جو تمہیں بلیس کرے گا وہ خود بلیس ہوگا، جو تمہیں لعنت کرے گا وہ خود لعنت کا شکار ہوگا. اور لکھے کہ یوسف نے جب یہ دیکھا کہ یہودا اس کے قریب آ گیا ہے تو لکھے کہ اس نے چلا کر رو کر اپنے بھائیوں سے کے اوپر اپنے آپ کو ظاہر کر دیا، اور اس نے کہا کہ میں تمہارا بھائی ہوں، تم میرے لوگ ہو، آئی ایم یور کنگ. میں جیسے آدم نے حوا کو دیکھا تھا تو کیا ہوا تھا؟ آدم جو تھا وہ سو گیا، تو جب وہ جاگا تو اس کے سامنے حوا کو لایا تو اس نے کیا کہا تھا کہ یہ تو میری ہی ہڈیوں میں سے ہڈی ہے اور میرے ہی گوشت میں سے گوشت ہے. جب یہودا جو ہے وہ واپس آئے گا تو خداوند کہے گا یہی میرے لوگ ہیں اور میں ان کا خدا ہوں، یہ میری بھیڑ ہے. خداوند خدا آپ کو بڑی برکت دے. God bless you.